ارے المؤمنون تم کہاں سو گئے ہو ارے المؤمنون تم کہاں سو گئے ہو خدا کا ایک قرآن لٹا جا رہا ہے آواز آ رہی ہے مدینے سے تم کو آواز آ رہی ہے ارے مومنوں تم کہاں سو گئے ہو خدا کا قرآن لٹا جا رہا ہے آواز آ رہی ہے مدینے سے تم کو کہ در در کے کیوں کیوں کر کھا رہا ہے محمد یا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.